السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں عمر مزمل، آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل مزمل یوٹیوب چینل، جس پر آپ کو سافٹ ویئر کے بارے میں اور ہر طرح کے ٹیکس کے بارے میں بتایا جاتا ہے۔ تو آپ اس پہ ڈیلی بیس پہ وزٹ کیا کریں تاکہ آپ کو اس سے بہت زیادہ انفارمیشن مل سکے۔ تو میں آج آپ کو بتانے والا ہوں، میرے پاس کیو کا ایک ماڈل ہے ڈوئل ون، اس پر ایف آر پی لاک لگا ہوا ہے، یہ کیسے ریمو کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو پہلے جو فرینڈز میرے چینل پر نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ کے بیل لائک کے بٹن پر کلک کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو اس کے لیے، اس کا ایف آر بی ریموو کرنے کے لیے آپ کے پاس سی ایم ٹو ایم ٹی کے کا ڈونگل ہونا ضروری ہے، تو وہ میرے پاس ہے بڑا، تو میں یہاں سے اسے اوپن کرنا ہے۔ پہلے آپ نے ڈرائیور چیک کرنا ہے، اس کے کمپیوٹر میں جا کے مینجمنٹ میں جانا ہے، اس کے بعد ڈیوائس مینیجر پورٹس پہ کلک کرنا ہے، بیٹری نکالنی ہے موبائل کی، بیٹری پھر لگا کے والیوم ڈاؤن کا بٹن دبا کے آپ نے کیبل لگانی ہے۔ یہ ڈرائیور شو کر رہا ہے میریکل پری آرڈر، یعنی کہ یہ ایم ٹی کے ہے، تو میں یہاں سے سی ایم ٹو ایم ٹی کے اوپن کرتا ہوں۔ یہاں سے آپ نے یس کرنا ہے، یہاں سے آپ نے اسے یہاں سے یہ سلیکٹ کرنا ہے، ایس پی آٹو سروس میں جا کے یہاں پر اسے فارمیٹ کر دینا، موبائل کی بیٹری نکالنی ہے، بیٹری نکال کے دوبارہ لگانی ہے اور والیوم ڈاؤن کا بٹن دبا کے کیبل لگا دینی ہے۔ یہ ہو گیا، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، تو جو فرینڈ میرے چینل پر نئے ہوں میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ کے بیل لائک کے بٹن پر کلک کر دیں۔ تو انتظار کریں میری آنے والی نئی ویڈیو کا، تب تک کے لیے اللہ حافظ فرینڈز، پاکستان زندہ باد۔